خاتم الأنبياء محمد المصطفى وعلى آله المجتبى اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الهاشمي وعلى آله وأصحابه البررة الكرام وعلى سائر الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن أول بيت وضع للناس الذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات ومقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين قال النبي صلى الله عليه وسلم من حج لله فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم الحج المبرور ليس له الجزاء إلا الجنة أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين ومن الشاكرين والحمد لله رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم برادران اسلام واجب الاحترام بزرگوں بھائیوں دوستوں الحمدللہ آج
موسم حج کے مطابق تقریر کا پہلا دن ہے. تمام حضرات سے گزارش ہے کہ دعا فرمائیں اللہ تبارک و تعالی اس عاجز کو صحت عافیت کاملہ دائمہ اور حق بات بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. اللہ تبارک و تعالی مجھے سمجھانے کی, آپ کو سمجھنے کی, اور اس کے بعد ہم سب کو مل کر حق پر چلنے کی توفیق عطا فرمائیں. پروردگار عالم تمام آنے والوں کی حاضری, حج, عبادت, زیارت منظور و مقبول فرمائیں. آج الحمدللہ چونکہ پہلا دن ہے اس لیے میں نے ابتدا بھی اس بات سے کی ہے کہ اللہ کا یہ کعبہ جو اللہ نے ہمیں دیکھنا, اس میں نماز پڑھنا, اس میں حاضری دینے کی سعادت بخشی ہے, اس کے بارے میں میں کچھ باتیں آپ کی خدمت میں عرض کروں, اور آپ دعا فرمائیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس گھر کی زیادہ سے زیادہ عزت, عظمت, حرمت کرنے کی توفیق عطا فرمائیں. سب سے پہلی بات یاد رکھیں کہ یہ کعبہ شریف جو ہے یہ سب سے اول بھی ہے. ایک بات یاد رکھنا, سب سے اول بھی ہے اور سب کی اصل بھی ہے اور مرکز بھی ہے اور سب کا وسط بھی ہے. یہ چار باتیں یاد رکھنا کہ کعبہ شریف سب سے کیا ہے, سب سے اول کیا ہے کعبہ, اور سب کی اصل کیا ہے کعبہ, اور مرکز کیا ہے کعبہ, اور وسط کیا ہے کعبہ. یہ چار چیزوں کو ذرا نظر میں رکھیں, اور ان چار چیزوں میں سے بعض تو اللہ کے قرآن میں بھی ثابت ہیں اور بعض چیزوں کا ذکر قرآن پاک میں نہیں آیا لیکن آثار صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کے اندر موجود ہیں, اور ایسی باتیں صحابی خود نہیں کرتے جب تک کہ انہیں سمجھائیں نہ, پڑھائے نا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وسلم تسلیما کثیرا کثیرا. تو سب سے اول گھر کیا ہے؟ کعبہ. اب اس مسئلے کو سمجھیں کہ سب سے پہلے میرے اللہ نے پانی پیدا کیا. اب پانی جو تھا جناب, پھر اس میں اللہ کے حکم سے پانی میں موج اٹھی, موج اٹھنے سے اس میں گاڑا پن پیدا ہوا. آپ دیکھیں نا جی, پانی کو مثلا, پانی کو جب بار بار موج آئے گی تو اس میں گاڑا پن پیدا ہوا, پھر اس کے اوپر جھاگ بنی, جیسے آپ دیکھتے ہیں دریائی جھاگ, دیکھا پتھر کی طرح سخت ہو جاتی ہے. تو اس سے جس جگہ یہ کعبہ ہے, سب سے پہلی جو اس گاڑے پن کی جاگ بن کے جمی اور اینٹ بنی پہلی وہ یہی کعبے والی جگہ پہ بنی. انہیں جب پانی تھا اس وقت بھی یہ جیسے پانی کے اوپر بلبلا ہوتے ہیں, بلبلے دیکھے نا آپ, پانی ہو نا اوپر بلبلا آ جاتا ہے, تو یہ جگہ جہاں کعبہ شریف ہے اسی جگہ ایسے بلبلا موجود تھا, اور اس کے بعد اسی جگہ وہ پہلی اینٹ بنی, اسی سے پھر زمین کو بچھایا گیا, اور یہی وہ پہلا ٹکڑا ہے جب اللہ نے زمینوں کو حکم دیا اپنی اطاعت کا, تو یہ سب سے پہلے بولی کہ میں اللہ حاضر ہوں. تو سب سے پہلی بنیاد زمین کی کہاں سے پڑی؟ اللہ کے کعبے سے. اور سب سے پہلی تعمیر کس گھر کی ہوئی؟ اللہ کے کعبے کی. اور تعمیر کس نے کی؟ اللہ کے کعبے کی تعمیر کس نے کی؟ اللہ کے کعبے کی تعمیر کی ملائکہ نے, آسمانوں کے فرشتوں نے. اور تعمیر بھی کیسے کی؟ حدیث میں موجود ہے, اللہ نے حکم دیا کہ اس کی جڑیں جو ہیں وہ تحت السرا تک لے جاؤ, ساتویں زمین کے نیچے تک. آسمان کتنے ہیں؟ سات. زمینیں کتنی ہیں؟ سات. تو حکم کیا ملا کہ ان کو کہاں تک لے جاؤ؟ ساتویں زمین کے بھی
نیچے تک لے جاؤ. یہ تو تھا بنیاد, اور اوپر پھر فرمایا ہر آسمان میں اسی کے اوپر ایک کعبہ بناؤ, ہر آسمان میں اور ساتویں آسمان میں جو بنا اس کا نام ہے بیت المعمور, اور وہ بیت المعمور عین اسی کعبے کے اوپر ہے. تو اب اس کعبے کا حکم کیا ہے, یعنی سات زمینیں نیچے بھی چلے جائیں تب بھی یہی کعبہ, آسمانوں میں چلے جائیں تب بھی یہی کعبہ, ورنہ اگر ہم آسمان میں جا کے نماز پڑھیں تو الٹا نہیں لٹکیں گے, کیونکہ اسی کعبے کا حکم ادھر عرش تک ہے اور نیچے تحت سرا تک. سمجھ آ رہی ہے میری بات؟ تو یہ کعبۃ اللہ جو ہے سب سے پہلی تعمیر, سب سے اول, اور دوسرا لفظ میں نے کیا کہا تھا, ایک میں نے کہا تھا اول بھی کعبہ ہے اور دوسرا کیا کہا تھا, اصل بھی کعبہ ہے. اب سمجھیں جناب اول کو. اللہم صلی اللہ, پڑھ لے کوئی حرج نہیں, کچھ نہیں ہوتا, کوئی نہیں روکے گا, فکر نہ کریں, ڈرے چلے کوئی, خیر ایسی بات نہیں ہے. اور جنہوں نے درود شریف پڑھا ہے بیٹھ جائیں آرام سے, جنہوں نے درود شریف پڑھا ہو, جنہوں نے نہیں پڑھا وہ کھڑے رہیں تاکہ ہمیں اندازہ تو ہو کون درود نہیں پڑھتا حضور کا. بھائی ہمیں بھی تو پتہ لگے نا کہ کوئی ایسا بندہ بھی ہے دنیا میں جو حضور کا درود نہ پڑھتا ہو. جس نے درود شریف پڑھا ہو آرام سے بیٹھ. اب اللہ تبارک و تعالی, اِنَّ اَوَّلَ بَيْتٍ وُضِعَ لِلنَّاسِ لَلَّذِي بِبَكَّةَ مُبَارَكًا وَهُدًى لِلْعَالَمِينَ. اللہ نے فرمایا تحقیق انما تحقیق پکی بات ہے, اول بیت وہ پہلا گھر, اول بیت وضع للناس, فرمایا جو بنایا گیا لوگوں کے لیے. اب میرے اللہ کا کرم دیکھیں کہ اللہ اگر فرما دیتے کہ میرا پہلا گھر نبیوں کے لیے ہے, رسولوں کے لیے ہے, صالحین کے لیے ہے, اولیاء اللہ کے لیے ہے, نیک بندوں کے لیے ہے, تو میرے جیسے بد کردار یہاں کیسے آتے. فرمایا نانا میں بھی سب کا رب ہوں, میرا گھر بھی سب کے لیے ہے. فرمایا میری صفت ہے رب الناس, ملک الناس, الہ الناس, مالک الناس بھی میں, الہ الناس بھی میں, رب الناس بھی میں. اور میں نے جب اپنا گھر بنایا تو وہ بھی میں نے کسی مخصوص طبقے کے لیے نہیں بنایا, کسی مخصوص قوم کے لیے نہیں بنایا, عربوں کے لیے نہیں بنایا, گورے کے لیے نہیں بنایا, کسی قریشی ہاشمی کے لیے نہیں بنایا. فرمایا موزے علی الناس, گھر بنایا سب لوگوں کے لیے. سب کے لیے بنا تو ہم بھی آ گئے, اگر سب کے لیے نہ ہوتا تو ہم کیسے آتے. اور میرا اللہ آپ کا وہ گھر کہاں بنا ہے, موزے علی الناس للذی ببکتا, فرمایا جو بکے میں ہے, بکہ کہو مرضی, مکہ کہو مرضی, اس کا نام مکہ بھی ہے, اس کا نام بکہ بھی ہے. اور بکہ کیوں کہتی ہے, علماء نے لکھا تھا بکو بہا آنا کل جبابرا, اللہ نے فرمایا میں ایسا گھر بناؤں گا کہ بڑے بڑے جباروں کی گردنیں بھی ٹوٹ جائیں گی. بڑے سے بڑا جبار, بڑے سے بڑا اکڑ خان, بڑے سے بڑا متکبر کیوں نہ آئے, میرا گھر ایسا ہے کہ یہاں سب کی گردنیں جھک جائیں گی, ٹوٹ جائیں گی. فرمایا للذی ببکت مبارکن مبارک وہد للعالمین. اللہ تبارک و تعالیٰ سے اب جناب فرماتے ہیں اول بیت,
اول بیت علماء نے لکھا پہلے ملائکہ نے بنایا، اور بعض روایتوں میں آتا ہے کہ انہوں نے مٹی سے نہیں بنایا، پتھروں سے نہیں بنایا، انہوں نے گارے سے نہیں بنایا، بلکہ انہوں نے سرخ یاقوت کا پتھر جو تم انگوٹھیوں میں پہنتے ہو اس پتھر سے بنایا گیا، بنیادیں تات سرا تک ڈالی گئیں اور اونچے کہاں تک لے گئے، فرمایا عرش معلی تک پہنچا دیا اللہ نے اپنے گھر کو، ساتویں آسمان پہ بیت المعمور ہے۔ علماء نے لکھا کہ جیسے ایک تار آپ لے لیں، اس میں اگر آپ کوئی گول لٹو باندھ دیں اور ان کو لٹکا دیں، ایک کے اوپر دوسرا آئے گا، اگر ساتویں آسمان سے کوئی پتھر گرایا جائے یا اللہ اپنے حکم سے اس کعبے کو نیچے اتارے، حضور نے فرمایا عین وہ کعبہ اسی کعبے کے اوپر آگے بیٹھے گا، عین اسی کعبے کے اوپر۔ اور جیسے میرے اللہ نے، یاد رکھو، اور خدا کی شان ہے، زمین میں کعبہ پتھروں کا بنا ہوا ہے، پہلے آسمان پہ اور لطیف ہو جائے گا، دوسرے پہ اور ہو جائے گا، تیسرے پہ اور ہو جائے گا، حتیٰ کہ معراج والی رات آمنہ کے لال حبیب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، جب حضور کا نام آئے دروشی پڑھ لیا کریں، یہ میں کتنے دفعہ کہوں آپ سے، بہرحال پھر آپ کہیں گے شاید طنز کرتے ہیں، یہ طنز نہیں ہے، یاد رکھیں کہ مسلمان ہو اور میرے مدنی پہ درود نہ بھیجے اس سے بڑا محروم دنیا میں کوئی نہیں۔ بلا وجہ دعا کرو لوگ جھگڑے میں پڑ گئے، بدعات میں کھو گئے، خرافات میں الجھ گئے، ورنہ ایمان سے کہو وہ بندہ مومن ہو سکتا ہے، مسلمان ہو سکتا ہے جو میرے مدنی پہ درود نہ پڑتا ہو، یہ کوئی بات ہے؟ سوال ہی پیدا نہیں ہو سکتا۔ جب درود کا حکم میرے اللہ نے دیا ہو، جب درود کا حکم قرآن میں ہو، جب درود پڑھنے کا حکم فرمانے رسول پاک میں ہو، جب درود پڑھنے کا حکم حدیث پاک میں ہو، جب درود ہماری ہر نماز میں ہو، فرض پڑھیں درود ہیں، سنت پڑھیں درود ہیں، نفل پڑھیں درود ہیں، دو رکعت طواف کے پڑھیں درود ہیں، وتر پڑھیں درود ہیں، تہجد پڑھیں درود ہیں، مسجد میں داخل ہوں درود ہیں، مسجد سے نکلیں درود ہیں، درود کا کوئی منکر نہیں ہے، اللہ کا کعبہ ہمارے سامنے ہے، اگر جھگڑا ہے تو تیرے بدعات کا جھگڑا ہے، اللہ کے نبی کے درود کا کوئی جھگڑا نہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرو اللہ ہمارے سینوں سے جھگڑے نکال دے۔ اور حاجی اللہ نے آپ کو کعبہ نصیب کیا، سب کہہ دو الحمدللہ، الحمدللہ، جتنا شکر کریں گے اتنی رحمت ملے گی، کہہ دو الحمدللہ۔ ایک میرا مسئلہ سیکھ لو، یاد کر لو، انشاءاللہ نہ بھولانا، کہ جب تمہیں موقع ملے، دن ہو یا رات ہو، مرد ہے یا عورت ہے، دن ہے رات ہے، جب تمہیں موقع ملے، بالکل علیحدگی میں کسی کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے، دو رکعت نماز پڑھ کے اور اس کے بعد کعبے کے سامنے، ملتزم کے سامنے، مقام ابراہیم کے پیچھے، جہاں موقع ملے دل سے دعا مانگ لے کہ میرا اللہ تو مجھے اپنی رحمت سے اپنے کعبے میں لایا ہے، میرا ایمان ہے کہ یہ مرکز ہدایت ہے، میرا ایمان ہے کہ یہاں ہمارے آقا خاتم الانبیاء پیدا ہوئے ہیں، میرا ایمان ہے کہ یہاں قرآن اترا ہے، میرا ایمان ہے کہ یہاں سے دین اسلام کی دعوت چلی ہے، میرا اللہ مجھے وہی دین جو تیرا نبی لایا صحیح عقیدہ میرے سینے میں ڈال دے۔ یہ دعا مانگ لو، ورنہ مولوی مکی کی تقریریں کیا کریں گے؟ ہمارے دماغوں میں جو 50 سال سے ایک بات رچ گئی ہے، بس گئی ہے، دماغوں میں ڈال دی گئی ہے، اس کا نکلنا کسی مولوی کے ہاتھ میں نہیں ہے، وہ مقلب القلوب کے ہاتھ میں ہے، وہ جب راضی ہوگا بدعات اور شرک نکل جائیں گے اور مرکز ہدایت سے ہدایت کے ذخیرے مل جائیں۔ اصل اللہ سے دعا مانگ۔ تو اس لیے اب دیکھیں ملائکہ نے تعبیر کی، معراج والی رات میرے آقا آمنہ کے لال حبیب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ فرماتی ہیں کہ میں ساتویں آسمان پہ ہوں، میں نے وہاں ایک بڑا پیارا گھر دیکھا اور اس گھر کے ساتھ ٹیک لگا کے ایک بزرگ بیٹھے ہوئے تھے،
جن کی داڑھی مبارک بھی سینے مبارک تک تھی ہی، اور حضور نے فرمایا اتنے خوبصورت تھے، اتنے جمال والے تھے، اتنے حسن والے تھے، پھر حضور نے صحابہ کو سمجھایا کہ ان کی شکل جو ہے وہ میری شکل سے ملتی تھی، حضور نے فرمایا ان کی شکل جو ہے وہ میری شکل سے ملتی تھی، تو میں نے جبریل سے پوچھا کہ من ہذا، یہ کون ہے؟ حضرت جبریل سے پوچھنے والے کون ہیں؟ محمد رسول اللہ، سب کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علیہ وسلم. حضور نے پوچھا کہ ایک تو سوال پوچھا کہ یہ کون ہے، دوسرا سوال پوچھا کہ یہ مکان کیا ہے جس کے ساتھ پشت لگا کے یہ خوبصورت انسان بیٹھا ہے. یہ معراج والی حدیثوں میں بخاری کھول لیں، مسلم کھول لیں، سیاہ ستہ کی کتابیں کھول لیں، انشاءاللہ جو حدیث معراج کی کھولیں گے اس میں یہ قصہ مبارک موجود ہے. اب اندازہ کریں جناب، اسی سے ساتھ ساتھ مسئلے سمجھتے جائیں کہ اللہ نے اتنا اونچا کر دیا ہے، اتنی بلندیوں پہ پہنچا دیا ہے کہ آمنہ گلال فرش مکہ پہ پیدا ہونے والا آسمانوں کی سیر کر رہا ہے، جنت کی سیر کر رہا ہے، لیکن علم اتنی ہے جتنی اللہ نے دیا ہے. جو اللہ نے نہیں دیا وہ علم نہیں، مدنی پوچھ رہا ہے یہ کون ہے، عالم الغیب پوچھتا ہے کون ہے. اللہ تبارک و تعالی نے بھی کبھی پوچھا ہے کہ میرا بندہ کون ہے؟ اب جناب حضور کو بتلانے والے کون ہیں؟ جبریل نے کہا ہذا ابوک ابراہیم. انہوں نے کہا حضور یہ تو آپ کے ابا ہیں ابراہیم علیہ السلام، حالانکہ پہلے بیت المقدس میں سارے انبیاء بھی آ چکے ہیں، پھر اپنے اپنے آسمانوں پہ ہیں، لیکن حضور نہیں پہچان پائے. اور انہوں نے کہا یہ جو کوٹھا مبارک ہے یہ کعبہ ہے آسمان میں، اللہ کے فرشتے اس کعبے کا طواف کرتے ہیں، اور پشت لگا کے بیٹھے کون ہے؟ سیدنا ابراہیم. اسی سے علماء نے مسئلہ نکالا کہ اگر عالم درس دیتے ہوئے یا پڑھاتے ہوئے یا نماز کے بعد یا تقریر میں کعبے کی طرف پشت کر لے تو کوئی حرج نہیں، اگر پشت جائز نہ ہوتی تو سیدنا ابراہیم علیہ السلام کبھی ٹیک لگا کے پشت لگا کے اللہ کے کعبے بیت المعمور کے ساتھ نہ بیٹھ. سمجھ آ رہی ہے بات؟ تو وہ بیت حضور نے فرمایا میں نے دیکھا کہ وہ گھر جو اللہ نے آسمانوں میں بنایا ہے اگر اتارا جائے تو سیدھا کہاں بیٹھے گا؟ اسی کعبے کے اوپر بیٹھے گا. تو اب جناب اول بیت پہلے بنایا ملائکہ نے، ابھی تو آدم پیدا بھی نہیں ہوئے، پھر جب آدم علیہ السلام پیدا ہوئے پھر بنایا حضرت آدم نے. اور اسی لیے بعض روایات میں ملتا ہے کہ آدم نے جب اس کعبے کا طواف کیا تو دل میں خیال آ گیا کہ یا میں کتنا خوش نصیب ہوں کہ آج اللہ کے کعبے کا طواف کرنے والا پہلا آدمی میں ہوں. تو اللہ نے فرمایا جبریل آدم کو ذرا بتلا دو کہ تم تو پیدا بھی نہیں ہوئے تھے اور 70,000 سال پہلے سے طواف شاہ ہو رہے ہیں، تم تو ابھی پیدا بھی نہیں ہوئے تھے، تم تو ابھی دنیا میں بھی نہیں آئے، میرا کعبہ تو اس وقت بھی کعبہ تھا. پھر آدم علیہ السلام نے بنایا، آدم کے بعد بنایا شیس علیہ السلام نے، شیس علیہ السلام کے بعد بھی یہ کعبۃ اللہ جو ہے علماء کا اختلاف ہے. بعض علماء فرماتے ہیں کہ نوح علیہ السلام کا جب طوفان آیا تو اللہ نے اس کعبے کو اٹھا لیا، اور بعض علماء فرماتے ہیں کہ نہ، جب طوفان آیا تو دیواریں مبارک جو تھیں وہ بہ گئیں اور آثار جو تھے وہ مٹ گئے، وہاں ایک ٹیلا سا بن گیا لیکن کعبے کی بنیاد کا کوئی پتہ نہیں چلتا تھا، ورنہ کعبہ تو تھا، اللہ کا کعبہ تو پہلے سے تھا، لیکن اب اس کی بنیادیں چھپ گئیں، سیل آتے گئے، بارشیں آتی رہیں، طوفان آتے رہے اور کعبہ شریف کے آثار چھپ گئے. اب جناب ان کے بعد امالکہ
ابراہیم الخلیل کو کہ آپ بھی میرے کعبے کی تعمیر کریں. سیدنا ابراہیم علیہ السلام جب آئے ان کو حکم ملا کہ کعبہ بناؤ. انہوں نے کہا اللہ میاں میں تو حاضر ہوں کعبہ تو بناؤں لیکن مجھے تو پتہ نہیں کعبہ لمبا کتنا ہے چوڑا کتنا ہے طول کیا ہے عرض کیا ہے مجھے تو پتہ ہی نہیں ہے تو اب میں کیا کروں کیسے بناؤں کعبہ کہاں بناؤں. تو اب یاد رکھیں اس میں دو روایتیں آتی ہیں. ایک روایت میں یہ ہے اللہ نے فرمایا ابراہیم مت گھبراؤ ہم ابھی انتظام کرتے ہیں. مہربانی جب میں گھونٹ پی لوں تو آپ اتنے میں ایک ضرور شریف ہو جائے کرے گا. اللہ تبارک و تعالی نے ایک ہوا چلائی اور وہ ہوا اتنی سخت تھی کہ جو وہ ٹیلا بنا ہوا تھا اس کو اڑا کے لے گئی اور وہ بنیادیں ظاہر ہو گئیں جو حضرت آدم نے رکھی تھیں. اور ایک بات دوسری بات لکھی ہے مفسرین کرام نے جو روایات سے ملتی ہے اللہ نے فرمایا کہ ابراہیم میرے خلیل ہم اللہ نے حکم دیا کہ ہم بادل کو بھیجتے ہیں بادل سایہ کر لے گا جس جگہ پر سایہ پڑے اتنی ٹکڑا میرے کعبے کا ہے. ادھر ادھر کوئی بادل نہیں اوپر بادل سایہ کر کے کھڑا ہے وہی ابراہیم علیہ السلام نے. اور جب کھدائی شروع کی تو بنیادیں بھی مل گئیں اور ان بنیادوں پر کعبے کی تعمیر شروع کی سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے. 30 ہاتھ چوڑا اور 7 ہاتھ اونچا اور یہ حتیم کا جو حصہ ہے یہ بھی کعبے کے اندر اور کعبے کی چھت نہیں ڈالی سیدنا ابراہیم نے بلکہ بغیر چھت کے رکھا اور کعبے کے درمیان میں ایک کڑا سا بنا دیا وہ تھا خزانہ بیت اللہ کا کہ اگر کوئی ہدیہ کرتا تھا تو اسی میں اس کو ڈال دیتے. سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے بھی اللہ کے کعبے کی تعمیر کی اور جس تعمیر میں شریک کون ہوئے حضرت اسماعیل علیہ السلام جس کو اللہ نے باقاعدہ قرآن میں بھی لکھا ہے اللہ نے قرآن میں بھی ذکر فرما دی. وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ رَبَّنَا تَقَبَّلْ مِنَّا إِنَّكَ أَنْتَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. اللہ نے فرمایا جب اٹھا رہے تھے بنیادیں میرے گھر کی کون ابراہیم اور اسماعیل وہ میرا رب کریم جس گھر کو بھی اللہ نے شرف دیا ہے اس کی بنیادیں اٹھانے والے بھی اللہ کے نبی ہیں. مسجد اقصی کو شرف ملا بیت المقدس کو شرف ملا بنانے والے کون ہیں حضرت داؤد علیہ السلام حضرت سلیمان علیہ السلام. اللہ نے کعبے کو شرف بخشا تو بنانے والے کون ہیں آدم علیہ السلام شیس علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام. اور جب پاک مدینے کو شرف بخشا تو بنانے والے کون ہیں محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ نے جن جن مقام کو شرف دیا ہے ان کے بنانے والے بھی تو پھر شرف والے ہیں نا. کہ جب گھر شرف والا ہے وہ جگہ شرف والی ہے وہ شہر شرف والا ہے اس لیے علماء نے لکھا کہ یہاں اتنی حرمات اکٹھی ہو جاتی ہیں کہ جب حاجی مکے میں آتا ہے غور کرے کہ وہ بلد الحرام میں ہے اشور الحرام میں ہے مسجد الحرام میں ہے کعبۃ الحرام میں ہے اور مشعر الحرام میں ہے اور خود احرام میں ہے. کتنی حرمات کٹھی ہو رہی ہے اللہ کے گھر کی کہ اب آپ حاجی آ رہے ہیں نا جی احرام باندھے ہوئے تو اب کون سے مہینے حج کے مہینے شروع ہو گئے کہ نہیں ہو گئے تو یہ حج کے مہینے اشور الحرام ہے کہ نہیں. حرام ماننا یاد رکھو حرام کا کیا مانا ایک حرام ہوتا ہے یعنی پلید ہے حرام ہے ایک حرام ہے حرمت سے عزت والے مہینے حرمت والے مہینے جو چیزیں باہر حلال تھیں ان مہینوں میں کرنی حرام ہے جو باہر
حلال تھیں وہ اس شہر میں کرنی حرام ہیں، جو باہر حلال تھیں وہ مسجد الحرام میں حرام ہیں، جو چیزیں ہم پر حلال تھیں وہ احرام میں حرام ہو گئیں، بیوی حلال تھی احرام میں حرام ہے، حجامت کرانا حلال تھا احرام میں حرام ہو گیا، خوشبو لگانا حلال تھا احرام میں حرام ہو گیا، ناخن کٹانا حلال تھا احرام میں حرام ہو گیا، اب بلد الحرام، مشعر الحرام، اشور الحرام، مسجد الحرام اور حاجی بھی احرام میں، اور پھر بھی گناہ کرے، پھر بھی نمازیں نہ پڑھے، اور پھر بھی داڑیاں مڈوائے تو پھر اللہ کے عذاب سے ڈرے، اب روشی پڑھ لے، میں نے کل کیا عرض کیا تھا کہ یہ اللہ کا گھر جو ہے یہ اول بھی ہے، اول بھی ہے اور سب کی اصل بھی ہے اور ساری کا اور ساری کائنات کا مرکز بھی ہے اور ساری دنیا کا وقت بھی ہے، یہ چار باتیں میں نے عرض کی تھی، یاد ہے؟ اول اس لیے کہ قرآن مقدس نے خود ہی بتلا دیا کہ سب سے پہلا گھر ہے، اول تو واضح ہو گیا قرآن میں آ گیا، اور مرکز ہدایت بھی اللہ کے قرآن نے خود بتلا دیا، اللہ کے قرآن نے خود بتلا دیا کہ سب سے پہلا گھر بھی میرا ہے اور سب مرکز ہدایت بھی یہ اللہ کا گھر ہے، قرآن نے واضح کر دیا کہ ہدلل عالمین، یہ دونوں یعنی جہان کے لیے باعث ہدایت ہے اور مرکز ہدایت ہے، دو باتیں تو واضح ہو گئی، اور اصل کیوں ہے کہ اللہ کے تبارک و تعالی نے جب اس کعبہ پاک کے بنانے کا حکم دیا، زمین جب بچھائی گئی تو یوں سمجھے کہ سب سے پہلے جو مٹی کا ٹکڑا وجود میں آیا وہ یہی جگہ تھی، تو سب سے پہلی مٹی کی اینٹ یہاں بنی، یوں سمجھے پھر زمین بچھائی گئی، اور تمام انسانوں کو اللہ نے پیدا کیا آدم سے، اور آدم علیہ السلام کو پیدا کس سے کیا؟ آدم علیہ السلام کس سے پیدا ہوئے ہیں؟ مٹی سے، آدم کا اصل کیا ہے؟ مٹی ہے، یہ قرآن پاک میں باقاعدہ موجود ہے، اس لیے حدیث میں بھی آتا ہے کہ ایک دفعہ میرے آقا کی خدمت میں، سرکار مدینہ کی خدمت میں، نصرانی یعنی عیسائی، نصرانی جو سمجھ لیں آپ، ان کا ایک وفد آیا مدینہ منورہ میں، اور کافی ان کے بڑے بڑے پادری، بڑے بڑے پنڈت، بڑے بڑے ان کے روحبان راہب آئے، ان سب کا بڑا جو تھا اس کا نام عبد المسیح تھا، حضور کی خدمت میں آ گئے، تو انہوں نے آگے عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم اپنی قوم کے بڑے علماء ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ بات بڑے نہ جھگڑا نہ ہو، آپس میں بیٹھ کے افہام تفہیم سے مسئلے کو سمجھ لیں، سمجھا لیں، حضور نے فرمایا ٹھیک ہے، انہوں نے کہا کہ حضور ہمیں یہ بتائیں کہ آپ عیسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہیں، حضور نے فرمایا بالکل مانتے ہیں، ہمارا تو ایمان ہے نا، عیسیٰ علیہ السلام پر بھی ہمارا ایمان ہے، انہوں نے کہا جی آپ یہ مانتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام جو ہیں بغیر باپ کے پیدا ہوئے، حضور نے فرمایا بالکل مانتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام جو ہے وہ بغیر باپ کے پیدا ہوئے، انہوں نے کہا جی پھر پوری دنیا میں، پوری کائنات میں ہمیں کوئی ایک بیٹا بتلائیں جو بغیر باپ کے پیدا ہوا ہو، ماں سوا عیسیٰ علیہ السلام کے، تو اگر کوئی آدمی اور ایسا نہیں ملتا تو پھر ہماری بات درست ہے کہ وہ اللہ کا بیٹا ہے، یا تو کوئی اور بھی ہونا جو بغیر باپ کے پیدا ہوا ہو، جب بغیر باپ کے بچہ پیدا نہیں ہوتا، صرف عیسیٰ علیہ السلام ہے، تو پھر ہمارا دعویٰ ٹھیک ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام جو ہے وہ اللہ کے بیٹے ہیں، یہ انہوں نے اعتراض کیا
کن کی خدمت میں؟ ہمارے آقا کی خدمت میں، سرکار حرم، سرکار مدینہ، سرکار عرب و عجم، سرکار عالم کی خدمت میں یہ اعتراض کیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جب اعتراض سنا، آپ نے جواب دینے کا ارادہ فرمایا، اللہ نے آسمانوں سے وحی نازل فرمایا، اللہ نے حکم دیا کہ جبریل میرے مدنی پاک کو جا کے بتلائیں کہ یہ سوال جواب میری توحید کے بارے میں ہے، زبان تو میرا مدنی تیری ہوگی لیکن بات میری ہوگی. فرمایا انما مثل عیسیٰ عند اللہ کمثل آدم خلقہ من تراب ثم قال له کن فیکون. اللہ نے فرمایا میرے مدنی صلی اللہ علیہ وسلم ان کو جواب دے کے تحقیق، انما مثل عیسیٰ عند اللہ کا مثل آدم، کہ اے جاہلو اگر بغیر باپ کے کوئی پیدا ہو کے خدا کا بیٹا بن سکتا ہے تو آدم بھی تو بغیر باپ بغیر ماں کے پیدا ہوا ہے، وہاں تو باپ بھی کوئی نہیں ماں بھی کوئی نہیں، تو آدم کا جیسے پیدا کرنا اللہ کے لیے مشکل نہیں، عیسیٰ کا پیدا کرنا بھی مشکل نہیں. آدم کو کس سے پیدا کیا؟ خلقہ من تراب. اللہ نے فرمایا ہم نے پیدا کیا آدم کو تراب. تراب ماننا، تراب کس کو کہتے ہیں؟ حضرت علی کی کنیت تھی نا، ابھی تراب حضرت علی کی کنیت تھی، اور یہ کنیت بھی حضور نے رکھی تھی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے لاڈ سے پیار سے، حضرت علی سوئے ہوئے تھے اصل میں مسجد میں اور آپ کا سر مبارک مٹی پہ تھا، تو حضور نے مٹی بھی جھاڑی اور فرمایا کم کم اٹھو اٹھو بھی ترا مٹی کے باپ اٹھو. تو حضرت علی کی اصل کنیت جو تھی وہ ابل حسن تھی، یعنی آپ کے بڑے بیٹے حضرت حسن ہیں، تو کنیت آپ کی بڑے بیٹے کے نام سے تھی، لیکن جب حضور نے کنیت رکھ دی ابھی تراب، تو حضرت علی نے فرمایا کہ میں وہ کنیت چھوڑ دیتا ہوں، اس کنیت کو میں پسند کرتا ہوں الذی کنا بی رسول اللہ، جو کنیت میری حضور محمد مصطفیٰ نے رکھی ہے. تو تراب کا معنی کیا ہوتا ہے؟ مٹی ہوتا ہے. تو اللہ نے آدم کو کس سے پیدا کیا؟ اچھا آپ کعبہ شریف میں بیٹھے ہیں، یہ آیت میں نے جو پڑھی ہے یہ قرآن میں ہے؟ ہے ماشاء اللہ. تو خالقہ من تراب کہ من نور. ہاں جی نا، کعبے میں بات کرو سچی، ہم نے مرنا ہے اور اللہ کے دربار میں جانا ہے، خدا کے گھر میں تم بھی بیٹھے ہو میں بھی بیٹھا ہوں، پھر قیامت میں نہ کہنا کہ مسئلہ ہمیں سمجھ نہیں آیا، قیامت میں یہ عذر نہ کرنا. سوال ہے اگر اللہ نے آدم کو پیدا کیا نورن تو پڑھو خلقہ من نورن، پیدا کیا کس سے پیدا کیا؟ تو مٹی سے پیدا کرنے میں آدم علیہ السلام کی توہین ہو گئی. ہاں جی، یعنی مٹی سے کوئی چیز بنائی جائے تو اس کی توہین ہو جاتی ہے. کعبہ شریف کس سے بنا ہوا ہے؟ اس کعبے کا حج کرنے آئے ہو یہ کس سے بنا ہوا ہے؟ پتھر ہے، پتھر ہے، پہاڑ ہے، اور کیا ہے؟ پتھر، پہاڑی پتھر ہی لگا ہوا ہے نا. تو پتھر لگنے سے کعبے کی شان میں کمی آ گئی. جس حجر اسود کو تم چوم رہے ہو یہ کیا ہے؟ نور ہے کہ پتھر ہے؟ تو اس کے چومنے میں یا پتھر ہونے میں حجر اسود کے شان میں کوئی کمی آ گئی. اچھا اگر ابا مٹی سے ہو تو بیٹے ثم قال له کن کن فیکون. میرے عزیز شان تو یہ ہے کہ پیدا مٹی سے کرے لیکن نور والے بھی سجدہ کرے، شان تو تب بنتی ہے کہ پیدا اللہ مٹی سے کرے. مٹی کا مادہ کثیف ہے، مٹی کے اندر غلظت ہے، مٹی کے اندر ثقل ہے، نور میں لطافت ہے، لیکن اللہ نور والوں کو حکم دے وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ. شان تو تب بنے گی کہ پیدا مٹی سے ہو، سیر آسمانوں کی کرے، پیدا
ہاتھ باندھ کے آگے کھڑے ہوں، پیدا مٹی سے ہو اور جبریل پاؤں پکڑ کے جگا رہا ہو، پیدا مٹی سے ہو اور نورانی براق کے اوپر بیٹھا ہو، پیدا اللہ تبارک و تعالی آدم کی اولاد سے کرے اور سارے فرشتے استقبال کے لیے کھڑے ہوں، اور اللہ فرمائے انی اعلم ما لا تعلمون. اس لیے خدا کے لیے مظلوم کو سمجھا کریں، لوگوں نے الجھا دیا ہے اور قوم مشکل میں آ گئی ہے. اللہ تبارک و تعالی رحمت فرمائے، عقیدہ صاف کریں، اور یاد رکھو اللہ کے کعبے میں بیٹھ کے میں ڈنکے کی چوٹ کہتا ہوں کہ اگر عقیدے میں شرک ہے، 100,000 حج کرو، 1,000,000 طواف کرو، تھیلے کا فائدہ نہیں ہوگا. جب تک عقیدہ توحید پہ نہیں آئے گا نہ حج قبول ہوگا نہ عبادت منظور ہوگا. سیدھی بات ہے اور کھلی بات ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان دیکھیں، اب جناب آدم کو بھی مٹی سے، اور حضور نے فرمایا کلکم بنو آدم، اللہ نے فرمایا خلقہ من تراب، یہ اللہ کا فرمان. اب میرے مدنی کا فرمان سنیں، جب حضور کا نام آیا درود شریف، اللہ نے فرمایا مٹی سے پیدا کیا، اب حضور کا فرمان سنیں صلی اللہ علیہ وسلم، فرمایا کلکم بنو آدم، فرمایا تم سب آدم کے بیٹے ہو، وآدم من تراب، اور آدم جو ہے اس کو اللہ نے مٹی سے پیدا کیا. تو میں نے کیا کہا تھا، کعبہ اول بھی ہے، کعبہ اصل بھی ہے. اول تو ہے کہ اول بیت وضع للناس، اول تو وہاں سے، اصل کیسے ہوا کہ سب سے پہلی مٹی کہاں بنی تھی، کعبے کی، اور آدم کو پیدا کیا گیا مٹی سے، آدم کی اولاد کو بھی پیدا کیا گیا مٹی سے، تو اصل مٹی یہاں سے شروع ہوئی، تو ہمارا اصل بھی اصل ہے یہی کہ نہیں. اچھا خدا کی قدرت ہے، ہر جنس کو جنس سے تعلق ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا، جنس دیکھو نا جی، بیٹے کو باپ سے، باپ کو بیٹے سے، بھائی کو بھائی سے، بھائی کو بہنوں سے، بہنوں کو بھائیوں سے، ایک تعلق ہوتا ہے، کشش ہوتی ہے. اللہ نے چونکہ ساری مخلوق کی اصل بھی مٹی کو رکھا، اور پہلی اصل مٹی کی پیدا بھی یہاں سے فرمائی، اس لیے ساری دنیا کے دلوں میں اللہ نے کعبے کا ایک مقام پیدا کیا کہ چاہے یہودی ہیں، چاہے نصرانی ہیں، چاہے مکے کے مشرق ہیں، چاہے کسی مذہب سے تعلق رکھتے ہیں، لیکن دل میں کعبے سے ایک پیار ضروری ہے، کیونکہ اصل ہے نا، اصل سے. فرق یہ ہے کہ وہ کافر ہو گئے، ان کو کعبے کی سمجھ نہ آئی، اللہ نے ہمیں مسلمان کر دیا تو الحمدللہ، ثم الحمدللہ، ہمیں کعبے کی سمجھ آ گئی. اس لیے فرمایا اول بھی کعبہ ہے اور اصل بھی کعبہ ہے، اور مرکز فرمایا للذی ببکت مبارکن، للذی ببکت مبارکن وہدا للعالمین، فرمایا جو بکہ میں ہے، برکت والا، برکت والا، مبارکن، جس کی برکتیں ظاہری بھی ہیں، جس کی برکتیں معنوی بھی ہیں، جس کی برکتیں باطنی بھی ہیں، جس کی برکتیں دنیا میں بھی ہیں، اور جس کی برکتیں آخرت میں بھی ہیں. اللہ نے فرمایا مبارکم وہدا للعالمین، اور ہدایت کا بھی مرکز ہے. اس لیے علماء نے لکھا، اگر کوئی بندہ حج پہ آئے اور کعبے میں آئے، طواف کرے، حج کرے، اور واپس جا کے اس میں کوئی تبدیلی نہ آئے، تو فرمایا یہ سمجھو کہ وہ کھوٹا ہو گیا ہے، کیونکہ مرکز ہدایت میں بھی ہدایت نہ ملے تو کہاں ملے گی بھائی. جو ہدایت کا مرکز ہے اور جو اصل ہے اور جو وسط ہے، ساری دنیا کا سنٹر ہے. اور یاد رکھو، آپ پرکار رکھتے ہیں، آپ نے کوئی دائرہ بنانا ہو نا، پرکار رکھیں گے نا، پہلے پرکار رکھ کے تو پھر اس کو گھمائیں گے. پہلے جب تک مرکز نہ بنے تو دائرہ تو بن ہی نہیں سکتا. مرکز بنے گا تو دائرہ بنے گا، مرکز بنے گا تو باری دنیا کا دائرہ بھی قائم ہوگا. اور اس لیے غور کریں، میں نے کئی
دفعہ سوچا اللہ تبارک و تعالیٰ نے کعبے کو وسط میں رکھا. اور وجہ کیا ہے؟ ہمیشہ اصولی بات یاد رکھیں, آپ نے اگر کسی گھر میں روشنی کرنی ہو تو ایک کونے میں لیمپ رکھیں تو ایک کونے میں روشنی ہوگی دوسرے میں نہیں ہوگی. اچھا دوسرے کونے میں رکھیں تو ایک طرف آئے گی دوسری طرف نہیں آئے گی. شرق میں رکھیں اگر اس کو کمرے کے درمیان میں آپ رکھیں تو چاروں طرف روشنی برابر پھیلے گی. اللہ نے مرکز ہدایت کو بھی ساری کائنات کے وسط میں رکھ دیا تاکہ میرے کعبے کی ہدایت کے چشمے, ہدایت کے نعرے جب چلے تو ساری دنیا کو پہنچے. اور پھر اسی پہ غور کرو, یہی وجہ ہے شاید میرے اللہ کی حکمتوں میں کہ کعبے کو دنیا کے سینٹر میں رکھا. اور سب سے افضل, سب سے اجمل, سب سے اشرف نبی پیدا کیا تو مکے میں پیدا کیا. کعبے کا نور ہدایت بھی ساری دنیا کو پہنچے, میرے مدنی کا نور نبوت بھی ساری دنیا کو پہنچے تاکہ وسط میں رکھے پوری دنیا منور ہو جائے. اگر ایک جگہ ایک ملک میں پیدا کر دیتے کعبہ شریف کو, کسی شرق میں بنا دیتے, غرب میں بنا دیتے, شمال میں بنا دیتے, جنوب میں بنا دیتے, تو باقی دنیا تو آتے آتے مر جاتی بیچاری. اللہ نے فرمایا ہم نے ایسے مقام پہ رکھ دیا ہے. اس لیے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے تھے کہ مکے والوں تم بڑے خوش قسمت ہو کہ تمہیں اللہ نے ایسا گھر دیا ہے جو ساری دنیا کے سینٹر اور مرکز میں ہے. اور اسی طرح دیکھیں کہ جب تک کعبہ ہے اس وقت تک دنیا ہے, اور جب کعبہ نہیں ہوگا تو پھر دنیا بھی نہیں ہوگی. کعبے سے مراد یہ نہیں ہوتا, کعبہ تو صرف دیواروں کا نام نہیں ہے نا, کعبہ تو سات زمینیں نیچے بھی کعبہ ہے اور سات آسمانوں تک اوپر بھی کعبہ ہے. ساتوں آسمان پر وہ بیت المعمور ہے. اور اس کعبے کا روایات میں آتا ہے کہ 70,000 فرشتہ روزانہ طواف کرتا ہے, اور جو ایک دفعہ طواف کرے اس کو پھر نمبر ہی نہیں ملتا. اور تم کتنی خوش قسمت ہوگی اللہ بار بار طواف نصیب کرتا ہے. اچھا اس پہ بھی آپ نے کبھی غور کیا, غور کریں کعبہ شریف میں, کہ ہر کام میرے مدنی پاک کو دائیں طرف کرنا پسند تھا. حضور جب کھانا کھاتے تو کس ہاتھ سے؟ دائیں سے. پانی پیتے تو کس ہاتھ سے؟ دائیں سے. کنگھی فرماتے تو کس جانب؟ دائیں جانب. جوتا مبارک پہنتے تو کس پاؤں میں؟ دائیں پاؤں میں. مسجد میں داخل ہوتے تو پہلے کون سا پاؤں رکھتے؟ دائیں رکھتے. سرما پہنتے تو پہلے کس آنکھ میں پہنتے؟ دائیں میں. یعنی ہر کام حضور کو دائیں میں پسند تھا. لیکن اللہ کی شان دیکھیں کہ کعبے کا طواف ہم دائیں نہیں کرتے بلکہ یوں کرتے ہیں, اور کعبہ ہمارے بائیں ہوتا ہے. طواف کرتے ہو تو کعبہ شریف تمہارے کس ہاتھ پہ ہوتا ہے؟ اچھا اصل میں طواف میں تو چکر ہی تھے نا, اگر ہم یوں چکر مارتے چکر تو پھر بھی پورے ہو جاتے, ساتھ چکر ہی لگانے تھے نا کعبے میں. اور اگر ہم یوں شروع کرتے کہ کعبہ ہمارے داہنے ہاتھ پہ ہوتا تب بھی تو سات چکر ہو سکتے تھے. لیکن اتنی بڑی شان والا گھر ہے, اتنی بڑی عظمت والا گھر ہے, اتنے بڑے مرتبے والا گھر ہے, لیکن طواف یوں ہوتا ہے, یوں نہیں ہوتا. کعبہ ہمارے بائیں ہاتھ پہ رہتا ہے, دائیں ہاتھ پہ نہیں رہتا. علماء نے لکھا اصل حکمت تو اللہ کو معلوم ہے. انہوں نے فرمایا چونکہ یہ بندے کا اصل ہے اور یہ اول ہے اور یہ مرکز ہے اور یہ وسط ہے, اس لیے اللہ نے حکم دیا کہ طواف میرا مدنی یوں کرو تاکہ بندے کا دل میرے کعبے کے قریب رہے, دل دور نہ رہے, اور اس کا کنیکشن دلوں کو جوڑتا رہے. لوہے کو مغناطیس پکڑتا ہے, دلوں کو پکڑنے والا کعبہ ہے. اب جب ادھر چلیں گے تو دل کس طرف ہوگا؟ کعبے کے قریب ہوگا, دور ہوگا؟ اگر یوں ہوتے تو دور ہوتا نا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے چونکہ ایک تعلق ہمارا جوڑ دیا ہے کہ حتیٰ کہ میرے آقا خاتم الانبیاء جب نام لوں تو میں نے کئی دفعہ عرض کیا ہے کہ درود پڑھے. اچھا ابھی مہربانی کرے جن نے درود پڑھا ہے بیٹھ جائیں, کیوں ہوا روک رہے ہو باقی حاجیوں کو؟ جرم کیا بیچارے جو اندر بیٹھے ہیں؟ آپ بیٹھ جائیں آرام سے, آپ دیوار بن کے کھڑے ہو جائیں گے تو ہوا جو پہلے آتا ہے بیچارہ چھٹی بھی اسی کو نہیں ملتی. یعنی اب دیکھو ہوا لگ رہی ہے نہیں لگ رہی؟ آگے ہوا کہ نہیں آئی؟
تو آپ کے بھائیوں نے روکی ہوئی تھی، مولوی مکی نے نہیں روکی. اتوا ہم پر لگتا ہے نا بڑا جلدی، مولوی والی اوپر سبحان. یعنی مقصد یہ ہے، میں حیران ہوں کہ صرف داڑھی رکھ لو نا جی، اللہ کی شان ہے پر جو غلطی کرو داڑھی والے کو لوگ بڑا پکڑتے ہیں، اور داڑھی منا ڈالو تو پھر لیسنس ہے جو مرضی آئے کرتے پھر. کوئی بات کرے کہ جی منہ پہ داڑھی ہے، حیا نہیں آندی، شرم نہیں آندا. تو بھائی حیا شرم تو سب کو آنی چاہیے، جن کی داڑھی نہ ہو ان کو حیا نہیں آنی چاہیے. اگر حیا اور شرم ضروری ہے، سب کے لیے ضروری ہے، صرف داڑھی والے کے لیے ضروری ہے؟ اگر ادب ضروری ہے تو سب کے لیے ضروری ہے یا داڑھی والوں کے لیے صرف ضروری ہے؟ تو اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں. بہرحال تو اب دیکھیں اللہ پاک کے کعبے میں، میں عرض کر رہا تھا کہ کتنا دلوں سے تعلق ہے کہ آمنہ کے لال، حبیب کبریا، حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کے لیے تشریف لے گئے، بڑا لمبا واقعہ ہے، زندگی رہی تو عرض کریں گے. حضور جب ہجرت کے لیے گئے تو دشمنوں کے ڈر سے میرے مدنی پاک نے وہ راستہ نہیں لیا جو عام مدینے کا راستہ تھا، بلکہ پہاڑوں میں اور غاروں میں اور چھپ کے اور ایسے طریقے سے، ایسے راستے سے تشریف لے گئے کہ دشمنوں کو پتہ نہ چلے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم اسی لیے تو غار ثور میں آپ تین دن چھپے، اس کے بعد آپ نے سفر کیا، حضرت صدیق ساتھ ہیں، آپ ساتھ ہیں، راستے دکھانے والا ساتھ ہے. حدیث میں آتا ہے کہ جب حضور سفر کرتے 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 رابق کے قریب یا رابق سے کچھ پہلے، اب جب آپ مکہ مدینے کا سفر کرتے ہیں نا، راستے میں ایک منزل آتی ہے جس کا نام رابق ہے، اسی طرح اور منزلیں آتی ہیں اور سفر کے مقام آتے ہیں، تو رابق سے پہلے وہ راستہ جو تھا اس راستے سے جا ملا جو سیدھا مکے سے مدینے، سیدھا مکے سے مدینے جانے والا راستہ تھا. حضور اونٹنی پہ سوار تھے، جب اس راستے پہ آئے تو اونٹنی پہ بیٹھے بیٹھے ففقا رسول اللہ، حضور پاک رونے لگے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم رونے لگے. اب حضور کے آنسو جب بہے تو سیدنا صدیق کیسے برداشت کرے؟ حضرت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ کیا بات ہے کہ آپ رو رہے ہیں؟ آپ نے فرمایا ابو بکر جب میں نے سڑک دیکھی تو مجھے مکہ یاد آ گیا، جب میں نے سڑک دیکھی ہے مکہ یاد آ گیا، میں کعبے کے فراق میں آنسو بہا رہا ہوں. تو کعبے کی شان دیکھیں، دلوں سے تعلق دیکھیں کہ خاتم الانبیاء ہیں، حبیب کبریا ہیں، حضرت محمد مصطفیٰ ہیں، لیکن کعبے کی فراق میں رو رہے ہیں. اور اسی طرح حدیث میں آتا ہے کہ حضور اسی حرم میں اونچی جگہ پہ کھڑے ہوئے، کعبے کی طرف انگلی سے اشارہ کیا اور فرمایا واللہ انک لخیر ارض اللہ. حضور نے قسم کھائی، حضور کی بات تو ویسے بھی زبان مبارک سے نکلے تو سچ، لیکن جب حضور قسم کھائے فرمایا واللہ انک لخیر ارض اللہ، مجھے اللہ کی قسم ہے اے کعبہ، ساری دنیا کی زمین میں سب سے بہتر، سب سے اشرف، سب سے اعلیٰ، سب سے خیر تو ہے. اور فرمایا کہ ماں خرج تو، میں تجھے چھوڑ کے کبھی نہ جاتا، اگر مجھے میری قوم ہجرت پہ مجبور نہ کر دیتی میں ساری زندگی تجھے نہ چھوڑتا. تو اللہ نے کعبے کا ایک تعلق جوڑا ہے، کیونکہ کعبہ سب کی اصل ہے اور کعبہ ہی سب سے اول ہے اور کعبہ ہی سب کا مرکز ہے اور کعبہ ہی سب کا اوسط ہے. اس لیے اللہ نے، اب دیکھیں کعبہ بھی اوسط اور امت محمد مصطفیٰ بھی امت وسط، اور سب سے افضل اور اشرف نبی پیغمبر آقا ہمارے سرکار مدینہ بھی پیدا ہوئے، ان کا مقام ولادت، ان کا مقام پیدائش بھی کیا ہے؟ مکہ مکرمہ ہے، تاکہ یہ نور نبوت جو ہے، نور ہدایت جو ہے، نور قرآن جو ہے، نور وحی جو ہے، وہ پوری دنیا میں پھیلے تو برابر پھیلے. اسی لیے علماء نے ایک بڑا عجیب نقطہ لکھا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو بھی اور مجھے بھی اور سب کو سمجھنے کی توفیق دے. میں نے عرض کیا تھا نا کہ جب تک مرکز نہ ہو دائرہ نہیں بچتا، ٹھیک ہے؟ اچھا اب آپ دیکھیں گے نا، آپ خدا کی شان دیکھیں، سب سے پہلے اللہ نے کس کو پیدا کیا؟ حضرت
علیہ السلام کو. جب آدم پیدا کیے گئے تو نہ ماں ہے نہ باپ ہے. اچھا, اور سب سے بنو اسرائیل کے آخری پیغمبر جو ہیں وہ کون ہیں؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام. حضرت عیسیٰ علیہ السلام یعنی اس وقت آدم کو پیدا کیا, ماں بھی نہیں اور باپ بھی نہیں, پھر آدم سے پیدا کیا کس کو؟ حوا کو, بی بی حوا. بی بی حوا کو حوا کیوں کہتے ہیں؟ حوا ہائی سے ہیں, کہ بی بی حوا کو زندہ آدم سے پیدا کیا, اس لیے بی بی کا نام بھی پڑ گیا حوا, کہ زندہ انسان سے پیدا کی گئی. اور حضور نے فرمایا کہ آدم علیہ السلام کے بائیں پسری سے پیدا کی گئی, یعنی بی بی حوا بھی دائیں پسری سے نہیں پیدا ہوئی. کہاں سے پیدا ہوئی؟ بائیں پسری سے, کیونکہ خدا کی قدرت ہے کہ عورت اور مرد کا اللہ نے ایک تعلق جوڑنا تھا, تو دل بھی بائیں طرف اور پیدائش بھی بی بی حوا کی بائیں طرف, جیسے طواف میں اللہ کا کعبہ بھی. نہیں سمجھ آ رہی بات؟ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ چاہتے تو آدم علیہ السلام کی دائیں پسری سے بھی تو پیدا فرما سکتے تھے نا. اللہ کے لیے کوئی مشکل ہے؟ وہاں تو اتنا فرمانا تھا نا, کن ہو جا, بس ہو گیا. بات تو صرف اتنی تھی, لیکن اللہ نے چونکہ مرد اور عورت کا ایک سلسلہ ایسا رکھا ہے کہ لیسکن الیہا, اللہ نے فرمایا تاکہ آدم کو سکون ملے, اطمینان ملے, تمانینت ملے, تو ایک انس جو ہے اس انس میں حکمت تھی, ان کو پیدا کیا. اب دیکھیں صرف ایک مرد ہے اور عورت ہے, یا آدم ہے یا حوا ہے, ٹھیک ہے؟ اچھا, جب عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے تو بی بی مریم ہے اور بی بی مریم ہے اور حضرت عیسیٰ ہے, یہاں بھی ایک مرد اور ایک عورت. خلافت شروع ہو رہی ہے آدم سے, وہاں بھی صرف ایک مرد اور ایک عورت. اور جناب بنو اسرائیل کی نبوت ختم ہو رہی ہے حضرت اس کو ذرا توجہ کریں گے تو بات سمجھ آئے گی, توجہ نہیں کریں گے تو بات ادھر سے آئی ادھر سے نکل جائے گی انشاءاللہ. آپ ذرا توجہ کریں گے انشاءاللہ تو بات جو ہے سمجھ آ جائے گی انشاءاللہ, اور سمجھ آئے گی تو پھر ہی فائدہ ہوگا. سمجھ نہ آئے تو فائدہ کیا ہوگا؟ ایسا نہ ہونا, وہ مثال مشہور ہے, ایک طالب علم کو کسی استاد نے, یوسف زلیخا قصہ مشہور ہے نا, زلیخا کتاب بھی فارسی میں لکھی ہوئی ہے, اور حالانکہ یہ بھی کوئی پتہ نہیں کسی کو بھی زلیخا نام بھی صحیح تھا یا نہیں تھا, ویسے بہرحال مشہور یہی ہے. حالانکہ حقیقت کا پتہ اللہ کو ہے, ضروری نہیں ہے کہ بھئی اس بی بی کا نام زلیخا تھا. راحیل بھی نام آیا ہے, زلیخا بھی نام آیا ہے, اور اللہ نے تو قرآن میں نام لیا ہی نہیں. اللہ نے تو قرآن میں کہا امراۃ العزیز, عزیز کی بیوی, پتہ نہیں کیا نام تھا کیا نہیں تھا. بہرحال زلیخا کسی روایت سے انہوں نے ڈھونڈ نکالا, ہمارے مولوی بہت تیز ہیں, بہرحال کوئی نہ کوئی نام ڈھونڈ لیتے ہیں. بہرحال اللہ نے بھی نہیں بتلایا, حضور نے بھی نہیں بتلایا, اللہ پاک نے قرآن میں نہیں بتلایا, حضور پاک نے بھی زلیخا کا نام نہیں بتلایا, لیکن انہوں نے کتابیں لکھ ڈالی ہیں ماشاء اللہ. حالانکہ اسرائیلی روایت ہے پرانی کتابوں کی جس کا کوئی اعتبار ہی نہیں. بہرحال کوئی نام بھی تھا, لیکن مسئلہ یہ سمجھیں کہ ابتدا میں بھی آدم اور حوا ہے, یہ دونوں نام ثابت ہیں. آدم کا بھی ثابت ہے قرآن میں, یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ, اللہ نے فرمایا آدم تم بھی اور تمہاری بیوی بھی. کہاں ٹھہرو؟ اچھا آپ دیکھو, پہلے قرآن میں غور کرو تو قرآن سمجھ آئے. اللہ نے کیا حکم دیا تھا کہ جنت میں جاؤ, فاکولا منہا, جنت کے پھلوں سے تم دونوں کھاؤ پیو. اچھا اور کیا حکم دیا تھا؟ یہ تو حکم ہے کھانے کا, ایک روکا تھا, لا تقربا, اور اس درخت کے قریب بھی تم, یہاں بھی جب تصنیع کا سکھا ہے, لا تقربا, تم دونوں اس درخت کے قریب نہ جانا, کولا کھاؤ پیو, یہ بھی تصنیع کا سکھا ہے. لیکن جب ٹھہرنے کا حکم دیا تو کیا فرمایا؟ اس کن, یہ نہیں فرمایا اس کو نہ, تم دونوں ٹھہرو, فرمایا جیسے فرمایا تھا کولا اور ادھر فرمایا تھا لا تقربا, تو یہاں بھی فرما دے اس کو نہ کہ تم دونوں جاؤ ٹھہرو, یہاں فرمایا اس کن انتا
کن انتا وزوجک الجنہ، تم ٹھہرو اور تمہاری بیوی بھی جنت میں. یہاں ٹھہرنے کا حکم پہلے آدم کو دیا ہے، تو علماء نے مسئلہ نکالا کہ رہنے میں سکنا میں بیوی اپنے خاوند کے تابع ہوتی ہے، جیسا مکان خاوند کا ہوگا بیوی کو رہنا پڑے گا، اعلیٰ ہو تب بھی رہنا ہوگا، ادنا ہو تب بھی رہنا ہوگا. البتہ کھانے پینے میں دونوں آزاد ہیں، وہ پابند نہیں کہ خاوند دو روٹی کھائے تو بیوی بھی لازم دو کھائے، وہ تین کھائے تو وہ بھی لازم تین کھائے، یا وہ گوشت کھائے تو وہ بھی لازم نہیں. کھانے میں اپنی اپنی فاکولا منہا رغدن حیث شئتما، تم دونوں کھاؤ پیو جو چاہو، لیکن رہنے میں بیوی خاوند کے تابع. اسکن انت وزوجک الجنہ، تم اور تمہاری بیوی جنت میں رہائش رکھو. تو اب یہاں مرد ہے اور عورت، عیسیٰ پیدا ہوئے تو مرد ہے اور ایک عورت ہے، عورت اس کا نام بھی قرآن میں موجود ہے. کیا نام ہے؟ بی بی مریم. بی بی مریم قرآن میں اس کا ذکر موجود ہے. تو اب جناب دیکھیں، عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہو گئے، بی بی مریم بیٹھی ہوئی ہے، اور ایک بچہ ہے اور ایک ماں ہے، یعنی ایک مرد ہے اور ایک اور میں نے عرض کیا تھا. اچھا، اب جب آپ پرکار سے دائرہ کھینچیں گے تو جب دائرے کو ملائیں گے اس کے دونوں سرے برابر ہوں گے تو ملیں گے، اگر برابر نہ ہوں تو دیکھو نا جی، اس مسئلے ایک انگلی ہے، اب یوں ملائیں تو لازمی بات ہے نا، ایک بڑا ہو جائے گا ایک چھوٹا ہو جائے گا نا. بھئی پرکار اسی لیے رکھ دیے نا تاکہ دائرہ ایسا بنے کہ اس کے دونوں سرے جو ہیں وہ آگے مل جائیں. اگر دونوں سروں میں فرق ہو تو پھر ملیں گے نہیں. تو اس لیے پہلے بھی صرف اللہ نے جب ابتدا کی تو صرف ایک مرد اور عورت ہے، اور جب بنو اسرائیل کی نبوت میں انتہا کی تو پھر بھی ایک مرد اور عورت ہے. اب دائرہ بن گیا کہ نہیں بن گیا؟ برابر ہے نا دائرہ. اچھا، اب دائرہ بن نہیں سکتا جب تک مرکز نہ ہو. مرکز ہوگا تو دائرہ بنے گا. اب درمیان میں کہیں آپ پرکار کی ایک ٹانگ رکھیں گے تو دوسری گھمائیں گے نا.